बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। इतवार के दिन जस्टिस डोगर साहब ने ना जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस उन्होंने एक नया चांद चढ़ाया, बल्कि मैं कह रहा हूँ एक और कमाल करके दिखाया। वो तो मैंने आपको बताना है यार, गलत जगह पर ओखली में सर दे दिया। अब बस देखिए उनके साथ होता क्या है। वो तो है ही है। अब हमारे शहबाज शरीफ साहब अभी 2 दिन पहले आए थे मुल्क में, सैलाब है, अब फिर रवानगी है जी उनकी। शहबाज शरीफ साहब, और वो भी मैंने आपको बताना है। अमरीकियों की दौड़ें लगी हैं। इसराइली ईरानी सुप्रीम लीडर ने जो पैगाम दिया है वो भी बड़ा कमाल है, क्योंकि एक अहम तरीन कॉन्फ्रेंस तो है। इसी कॉन्फ्रेंस से पहले आगाज़ करते हैं, फिर पाकिस्तान की लोकल खबरें भी आपके साथ शेयर करते हैं। आपको मैंने बताया हुआ है जी, मुस्लिम तमाम उम्मा, अरब लीग, अरब ममालिक और मुस्लिम तमाम उम्मा वो अब कतर में इकट्ठे हो रहे हैं इज़हार यकजहती के लिए, जिसमें पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब भी जा रहे हैं, पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म साहब भी जा रहे हैं कि जी हमने मिल के एक स्ट्रेटजी बनानी है कि करना क्या है, इसराइल के हवाले से करना क्या है, जिसने अभी कतर पर हमला किया है उस इसराइल के हवाले से क्या करना है। तो वो एक स्ट्रेटजी के लिए सब इकट्ठे हो रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, हासिल वसूल कुछ नहीं है। रात को मार्को रूबियो की कॉल आ गई थी वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब को कि भाईजान, हाँ जी, ज़रा अपनी स्टेटमेंट का ध्यान रखें। वही मार्को रूबियो जिस वक्त मैं आपसे बात करूं अभी पहुंचा इसराइल। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा अभी पहुंचा इसराइल। रात को उसने बात किया पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से भी कि आप उधर जा रहे हैं, ज़रा तो वाहिद एटमी ताकत तो आप ही हैं, तो ज़रा ध्यान से जो कुछ भी है। मेरा अपना मानना ये है। तो मगर हमें ये खबर दी कि जी मुश्तरका मामलात पे बड़े ऐसा तरीके से आगे चलने पे, लेकिन बट सो एवर, क्योंकि हर चीज़, हर पेशरफ, टाइमिंग्स नहायत गैर मामूली हैं। अच्छा, मैं जिसकी बात बता रहा हूँ जी, तो जब मैंने बताया कि सारी अरब दुनिया इकट्ठी हो रही है, मोहम्मद बिन सलमान साहब भी उधर हैं, ईरानी सदर भी उधर हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म भी जा रहे हैं ना, उससे पहले ईरानी सुप्रीम कमांडर या सुप्रीम लीडर अली खामनाई साहब के नुमाइंदा खसूसी और सेक्रेटरी ऑफ ईरान सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल अली लारेजानी, उन्होंने ईरान की जो सुप्रीम सिक्योरिटी काउंसिल के जो सरबराह हैं अली लारेजानी, जी हाँ, उन्होंने कहा है। अब ज़रा यही पैगाम लेके मसूद पज़िश्कियान भी गए हैं ना। उन्होंने कहा है, अली अर्जिसानी यानी खामनाई साहब ने कहा है, उन्हें कहा मुस्लिम कंट्रीज मस्ट फॉर्म अ जॉइंट ऑपरेशन हेडक्वार्टर, बिल्कुल नेटो की तरह एक जॉइंट ऑपरेशन हेडक्वार्टर होना चाहिए टू स्टॉप द मैडनेस ऑफ द इसराइली रजीम अगेंस्ट द फलस्तीनियन पीपल। उन्होंने कहा मेरे लिए ना इकट्ठे हो, कतर के लिए इकट्ठे ना हो, यमन के लिए इकट्ठे ना हो। बेगैरती तो है ही है जिसने दिखाई है, जो जो जहां दिखा रहा है। उन्होंने कहा एक ज्वाइंट एक्शन हेडक्वार्टर बना दो। असूलन ये बनता है, मेरा ख्याल है पाकिस्तान ने सजेशन देनी है, लाइक का नेटो इत्तेहाद किया जाए, एक पर हमला, सबके ऊपर हमला तस्वर किया जाए। ये सिर्फ अरब के 4, 6, 8, 10, 15 मुल्कों के लिए ना हो, पूरी उम्मा के लिए हो, जो 56 ममालिक हैं। तो ये एक सजेशन दी जाएगी। होना क्या है क्या नहीं होना ये तो मुझे नहीं पता, ये तो भी पता चलेगा। लेकिन जो आसार हैं वो बड़े कमाल हैं, क्योंकि ईरान की जो आर्मी चीफ है साबिक IRGC के सरबराह जो हैं, उन्होंने कहा है ध्यान रखें। अब ये कोई छोटा मोटा इनकी भी इंटेलिजेंस। उन्होंने कहा सऊदी अरब, तुर्की और इराक, इसराइल इंतजार कर रहा है कि किस वक्त आपके ऊपर बम फेंकना है। सऊदी अरब, तुर्की और इराक, ये आज तक जो जो ईरान ने फोर्स ही की है ना पूरी हुई है तो मुझे बताएं। रिगार्डिंग लेबनान ना पूरी हुई हो रही है रोज बम्बारमेंट। रिगार्डिंग सीरिया ना की हो रही है रोज बम्बारमेंट। जो जो फोर्स ही की है, तो ये लोग काम कर रहे हैं। ये याशें करके सोने वाले लोग नहीं है, ये उम्मत मुसलमान को जगा के रख रहे हैं। हाँ, बाकी उम्मत मुसलमान को रियाज में मैंने आपको बता दिया, इस तरह की डांस पार्टीज और वो जब कार्निवल शुरू हो चुका हुआ। ओहो हो, कपड़े ही इतने मुख्तसर हैं उसके अंदर, गाने गुने गाने में। मैं सऊदी अरब की बात कर रहा हूँ, तो ये हालत है। इधर हमारी पोजीशन क्या है, जिस मुल्क के अंदर इजहार यकजहती के लिए तमाम मुस्लिम उम्मा इकट्ठी हो रही है, कतर में ना, उस मुल्क का वजीर आजम बताऊं किससे मिल रहा है? पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब से मिला, फिर वो मिला, भाई बम्बारमेंट तुम्हारी हुई है तुम उधर जाके मिल रहे हो। अब उस मुल्क के वजीर आजम किससे मिल रहे हैं? अमरीकी आर्मी चीफ से, जो कल सीरिया में मौजूद था। इस वक्त वो उनसे मिल रहे हैं। कतर प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद
بن عبد الرحمان الثانی met with the US CENTCOM commander ایڈمرل چارلز بریڈلی کوپر، جس کو پاکستان نے بھی اعزاز دے کے نوازا ہے، اور یہ ٹوٹل اسرائیلی ذہنیت کا عامل آدمی ہے، ٹوٹل سپورٹ کرتا ہے یہ غزہ کے آپریشن کے حوالے سے، گریٹر اسرائیل کو سپورٹ کرتے ہیں جی۔ آفٹر اسرائیل ان دوحہ ود بوتھ سائڈز گوئنگ ٹو بوسٹ ملٹری اینڈ ڈیفینس ٹائز۔ کیا ڈیفینس ٹائز ہے؟ تسلی دینے گئے سر، دیکھیں ہمارا بیس تھی، امریکہ یہی تسلی دے رہا ہوگا نا، دیکھیں ہماری بیس تھی دوحہ میں، دنیا کی سب سے بڑی، امریکہ سے باہر، اس کے ہونے کے باوجود حملہ ہوا، ایئر ڈیفنس سسٹم تھرڈ ہم نے لگایا لیکن اس کے باوجود حملہ ہوا۔ یہ تھوڑی بتائیں گے ہماری کوآرڈینیٹس کے ساتھ یہ سارا حملہ ہوا۔ اس وقت حالت چیک کریں آپ، اور مزید سنتے ہیں، میں آپ کو اور چیزیں بتاتا ہوں جی۔ ایرانی سپریم کونسل کا تو میں نے آپ کو بتایا، دوسرا ایرانی سپریم کونسل کا یہ بھی ساتھ سن لیں۔ ایرانی سپریم کونسل نے منع کیا تھا نا آئی اے ای سے مذاکرے نہیں ہوں گے، تو انہوں نے باقاعدہ طور پر ڈیل سائن کر دی، اجازت دے دی ہے کہ آئی اے ای سے ہوگی، اور اگرچی صاحب نے بولا ہے ود نیوکلیر کمیٹی ریزولوشن اینی ہوسٹائل ایکشن، اگر کوئی دوبارہ ایکسیڈنٹ ہوا تو پھر ہمیں نہ کہنا کہ ہم کسی ڈیل کے ساتھ ہوں گے، تو آئی اے کے ساتھ مذاکرے، تو ساتھ ساتھ انہوں نے یورپ کو بھی بول دیا، تو پی اے سی او اے جو تھا نا ان کا، انہوں نے ان کو بھی بول دیا کہ دوبارہ ذرا دھیان کرنا، تو یہ ادھر ایک موقع دیا ہوا جی۔ ہاں میں نے کو بتایا تھا مارکو روبیا امریکی وزیر خارجہ اسرائیل پہنچے، اور ہی ول ڈسکس ویسٹ بینک کا الحاق اسرائیل کے ساتھ، وہ کرنا ہے۔ کتنے تیز لوگ ہیں، امریکہ نے اپنا وزیر خارجہ ادھر بھیجا، سیکرٹری خارجہ ادھر بھیجا ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ اور ہمارے لیے خبر چیک کرے کتنی مزیدار ہے، آج کے ساری ٹی وی پہ بھی چل رہی تھی، قطر کا اسرائیل کو گیس سپلائی معطل کرنے پر غور، لعنت اس غور کے اوپر، قطر کا اسرائیل، ابھی 2 دن پہلے تمہارے گھر پہ حملہ کیا ہے یار، تم نے پوری امہ بلا دی ہے اور ابھی تک غور کر رہے ہو۔ شاید آج کی میٹنگ کے بعد یا اگلے 24 گھنٹے میں جو میٹنگ اس کے بعد کوئی فیصلہ ہو، وہ کہہ رہے ابھی غور کر رہے ہیں کہ اسرائیل کو گیس دینی کہ نہیں دینی۔ بھائی وجہ کہ تم اسرائیل کی گیس روک دو گے تو تمہارے آگے تمہاری گیس ہر طرف سے رک جائے گی، یہ والی حالت ہے۔ عرب ممالک کا یہی مسئلہ ہے، غور ہی کرتے ہیں، عمل درآمد نہیں کرتے ہیں۔ تو یہ باقاعدہ طور پر خبر ہے قطر کا اسرائیل کو گیس سپلائی، یہ ہماری غیرت و ان تمام چیزوں کا معاملہ ہے۔ اور ہماری حالت چیک کریں، امریکی وزیر خارجہ تل ابیب پہنچے اور یہ فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کی بات کریے دنیا اس وقت، کہہ رہے ہیں نا کہ 24 ستمبر کو ہے یونائٹڈ نیشن کا اجلاس، اس وقت سیکرٹری خارجہ مغربی کنارے کو الحاق اسرائیل کے ساتھ کرنے کے اوپر اس وقت تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ یہ خبر اور انٹرنیشنل پوچھ 72 افراد کے مارے جانے کی اطلاعات ہیں، ہلاک ہوئے ہیں جی، موجودہ جو تحریک ہے نیپال میں جس نے پوری گورنمنٹ کو ٹرپل کیا جی، رائٹرز کنفرم کر رہا ہے۔ حکومت نے پارلیمنٹ تحلیل کر کے مارچ 2026 کو انتخابات کرانے کا اعلان کیا، لیکن 72 جوان شہید ہوئے ہیں، جاں بحق ہوئے ہیں، جس کی بنا پر یہ انقلاب برپا ہوا ہے۔ اب آؤں سر جسٹس ڈوگر صاحب کے اوپر۔ جسٹس ڈوگر آپ کو پتا ہے کل سے 2 دن سے وہ کہہ رہے میری تو بیٹی تھی، انہوں نے کہا نہیں کوئی بیٹی بوڑھی، میں بچی بچی نہیں ہوں۔ ایمان گزاری صاحبہ نے کہا کل انہوں نے درخواست دے دی کہ مجھے سی سی ٹی وی دیں، انہوں نے کسی صورت نہیں دینی، انہوں نے کہا اس دن کی 11 ستمبر کی سی سی ٹی وی مجھے دیں، میں آپ کو بتاتی ہوں آپ نے کیا کہا مجھے۔ تو رات کو ان کے بھائی، ان کے شوہر وہ سامنے آئے، ہادی چٹھا صاحب۔ ہادی چٹھا صاحب کہتے ہیں جسٹس سرفراز ڈوگر کی فیملی نے ہم سے رابطہ کیا ہے کہ معاملہ رفع دفع کر دیا جائے، لیکن ہم نے ان کی بات نہیں مانی، انہوں نے کہا کوئی معاملہ رفع دفع نہیں ہے۔ سرفراز ڈوگر نے اوپن عدالت میں دھمکی دی ہے کہ میں پکڑ لوں گا، کبھی بالکل ایسے جیسے کوئی طاقتور کرپٹ ایس ایچ او کسی کا حق کا ساتھ دینے والے کو دھمکی دیتا ہے، میں پکڑ کر اندر کر دوں گا یا منشیات ڈال دوں گا، کہتے اس طرح کی دھمکی تھی۔ آج انہوں نے جو وضاحت دی ہے صاف جھوٹ بولا ہے کہ میں نے ایسا نہیں کہا۔ چیف جسٹس کا بیٹھا شخص اوپنلی جھوٹ بول رہا ہے۔ ایک بار ملتان ہائی کورٹ میں وکیل کو اس نے الو کا پٹھا بول دیا تھا اور پوری عدالت کو تالے لگ گئے تھے، اس کے بعد اس کا 2 سال ٹرانسفر کر دیا گیا تھا۔ یہ کہا ہے انہیں فیملی لگی ہوئی ہے جی ڈوگر صاحب کی، پولیس انہوں نے کہا نہیں ہم نے چھوڑنا ہی نہیں ہے، اور بائین آگ برابر کی لگی ہوئی ہے اور بڑی ہوئی بھڑکی ہوئی ہے، بلکہ یہ چیز ہے میڈیا بھی اس کو سپورٹ کرے، ڈوگر صاحب کی کیا کریڈیبلٹی ہے۔ یہ سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں دیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں، انہوں نے اس وقت نہیں دی تھی جب الزام تھا کہ یہ ان کے بندے پیسے لے رہے ہیں، اسٹاف اسلام آباد ہائی کورٹ کا پیسہ لے رہا ہے کیس لگانے پہ، کیس فکس کرنے پہ، یا آگے جو چیزیں الزام لگایا تھا نا، کس نے لگایا تھا؟ جسٹس بابر ستار صاحب کا جو سیکرٹری ہے اس نے لگایا تھا، کورٹ سیکرٹری نے۔ آج تک ہوا نہیں ہوا، انہیں پتہ نہیں چلا جانا، یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر آپ چیک کریں ہمارا مذاق کیسے اڑایا جا رہا ہے جی۔ پروگرام میں کہا گیا جی کہ
پاکستان میں مہنگائی بہت ہو گئی ہے سیلاب کی وجہ سے، آلو بہت مہنگے ہو گئے ہیں. حنیف عباسی صاحب نے بتاؤں کہ جب میں پوری قوم سے کہتا ہوں آلو نہ کھایا کریں، اس سے موٹاپے میں اضافہ ہوتا ہے، شوگر بڑھ جاتی ہے. چیک کریں ہمارا کیسے مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ چیک کریں. میں بڑا سیریسلی کہہ رہا ہوں. اینکر نے جس طریقے سے بھی احساس دلایا کہ سر یہ چھوٹے موٹے بندے نہیں ہیں سر. حنیف عباسی صاحب بڑے، انہوں نے خواجہ آصف صاحب کی صلح کو رضامند کروا دیا تھا. تو یہاں یہ چیزیں ہیں، وہ اس طریقے سے لے کے چل رہے ہیں. بہرحال یہ اب تک چل رہا ہے سر. میں نے کہا میں آپ کو اس سے متعلق آگاہ کر دوں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.